अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। तोहफ़ा या अली अलैहिस्सलाम मदद। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाद अलियम मज़हरल अजाइब तजिदहु औनन लका फिन नवाइब कुल्ल हम्मिन व गम्मिन सयंजली बे अली। करबलाए मौला हमारे दिलों की हसरत, मोहब्बत इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम हमारी फ़ितरत, मातम हमारी माँओं की तरबियत। आइए करबला मौला की तरफ रुख करते हुए इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम की खाक करबला पर दिलों की धड़कनों को फ़िदा करने की नीयत से दिलों पर हाथ रख लीजिए। आइए इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम को सलाम पेश करते हैं। अस्सलामु अलैका या अबा अब्दिल्लाह, अस्सलामु अलैका या इब्ना रसूलिल्लाह, अस्सलामु अलैका या इब्ना अमीरिल मोमिनीन अली इब्न अबी तालिब, अस्सलामु अलैका या इब्ना फातिमतज़ ज़हरा सय्यदति निसाइल आलमीन व अलल अरवाहिल्लती हल्लत बिफ़िनाइक अलैका मिन्नी सलामुल्लाह अबदम मा बक़ीतु व बक़ियल लैलु वन नहार वला जअलहुल्लाहु आखिरल अहद मिन्नी लिज़ियारतिकुम। अस्सलामु अलल हुसैन व अला अली इब्निल हुसैन व अला औलादिल हुसैन व अला अस्हाबिल हुसैन। या लैतना कुन्ना माकुम फनफूज़ा फौज़न अज़ीमा। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। अस्सलामु अलैका या मौला या अबल फ़ज़लिल अब्बास या इब्ना अमीरिल मोमिनीन व इब्ना सय्यिदिल वसिय्यीन अल मुतीउ लिल्लाहि व लिरसूलिहि व लिअमीरिल मोमिनीन वल हसन वल हुसैन। अस्सलामु अलैका या क़तीअल कफ़ैन, अस्सलामु अलैका या हिजाब ज़ैनब, अस्सलामु अलैका या बाबल हवाइज। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। मौला की पाक फ़ज़ा में खुशामदीद। अहले बैत अलैहिमुस्सलाम ने हमें अपनी मोहब्बत के लिए मखसूस किया और इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम ने अपना कुर्ब नसीब फरमाया। ये उनका बहुत बड़ा एहसान है, वरना कहाँ हम, कहाँ वो, कहाँ खाक, कहाँ आसमान के मकीन। खुदावंद मुतआल ने हमें आप सबसे बात करने का शरफ़ नसीब फरमाया। मेरे प्रोग्राम ये करबला है कि किस्त नंबर 321 के साथ। और आज आप जिस तरीके से जानते हैं कि जुम्मे का दिन है, 4 सितंबर है और 15 मुहर्रम हुई चाहती है। और खुदावंद मुताल हम सबको अहले बैत अलैहिस्सलाम का कुर्ब नसीब फरमाए। हमारे साथ मौजूद हैं नोहा मनक़बत ख़ान सैयद हसन अली साहब मीरपुर ढाका बांग्लादेश से। अस्सलामु अलैकुम। वालेकुम अस्सलाम। अस्सलाम अलैकुम या अली मदद। मौला अली अलैहिस्सलाम मदद। जनाब अली करबला मौला बैनुल हरमैन मौला की पाक बारगाह में हाजिर हैं। चाहूँगा ज़िक्र अहले बैत अलैहिमुस्सलाम से हमारी महफ़िल को मुनव्वर फरमाइए। बिस्मिल्लाह कीजिएगा।
اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ سب سے میں پہلے شکر گزار ہوں حضرت امام حسین علیہ السلام 4 ٹی وی چینل کا اور ہمارے بڑے بھائی سید جاوید الحسن رضوی صاحب کا بھی کہ انہوں نے مجھے اس حقیر کو موقع دیا کربلا معلی کے پروگرام میں مجھ جیسے ناچیز نوحہ خاں منقبت خاں کو مولا کے بارگاہ میں نذرانہ عقیدت پیش کرنے کے لیے میں اپنا سفر کا آغاز شروع کرتا ہوں۔ میں بسم اللہ۔ بازار میں بنت علی دیتی تھی صدا بھائی، عباس کہاں ہو؟ بازار میں بنت علی دیتی تھی صدا بھائی، عباس کہاں ہو؟ سر پر بھی نہیں چادر، سر پر بھی نہیں چادر، لاکھوں ہے تماشائی، عباس کہاں ہو؟ اس عالم غربت میں کوئی بھی نہیں میرا، ہے خاک سفر سر پر اور ہاتھ رسن بستہ، پردیس میں زینب کو تقدیر کہاں لائی، عباس کہاں ہو؟ عباس کہاں ہو؟ پیوست ہے نیزے میں سر شاہ شہیداں کا، یہ دیکھ کے غازی پھٹتا ہے میرا سینہ، مر جائے گی اس غم میں شبیر کی ماں جائی، عباس کہاں ہو؟ بازار میں بنت علی دیتی تھی صدا بھائی، عباس کہاں ہو؟ عباس کہاں ہو؟ دریا کے کنارے تم آدھا سے گئے لڑنے، سب دیکھ رہی تھی میں دروازے خیمہ سے، اب جنگ ہماری بھی دیکھو تو ذرا بھائی، عباس کہاں ہو؟ عباس کہاں ہو؟ دنیا کا سہارا ہے بابا جو ہمارا ہے، مشکل میں مگر میں نے تم کو ہی پکارا ہے،
थी सदा भाई, अब्बास कहाँ हो। बेमूनी से यावर है, बतलाओ किधर जाए। इस तरह तो जीने से बेहतर है कि मर जाए। फरियाद करे किसे, होती नहीं सुनवाई। अब्बास कहाँ हो, अब्बास कहाँ हो। बाजार में बिनते अली देती थी सदा भाई, अब्बास कहाँ हो। ऐ मेरे जरी मेरी इमदाद को आ जाओ। मांगा है कनीज़ी में जालिम ने सकीना को। है वक्त क़यामत का, मासूम है घबराई। अब्बास कहाँ हो, अब्बास कहाँ हो। बाजार में बिनते अली देती थी सदा भाई, अब्बास कहाँ हो। अहमद की नवासी का यासिर यही नोहा था। ना भाई बचे मेरे, ना कोई बचा बेटा। अब जी के करूंगी क्या, गर मौत नहीं आई। अब्बास कहाँ हो, बाजार में बिनते अली देती थी सदा भाई, अब्बास कहाँ हो। बहुत बहुत शुक्रिया, बहुत बहुत शुक्रिया। सलामत रहें, सदा आबाद रहें, सदा ज़िक्र अहले बैत अलैहिमुस्सलाम करते रहें। आपका बहुत शुक्रिया, आपने शिरकत फरमाई। मौला आपको जल्द करबलाए मौला आकर मौला की बारगाह में नजराने अकीदत पेश करने का शरफ़ नसीब फरमाएँ। मौला सलामत रखें आपको। ये थे हमारे साथ नोहा मनक़बत ख़ान सैयद हसन अली मीरपुर ढाका बांग्लादेश से। मौला इनकी तौफ़ीक़ात में इजाफ़ा फरमाएँ, सदा आबाद रहें, सदा शाद रहें, ज़िक्र अहले बैत अलैहिमुस्सलाम करते रहें, मौला की बारगाह में अपने अकीदत के फूल बखेरते रहें। मौला सलामत रखें। जुम्मे की शाम जिस तरीके से आप जानते हैं कि एक और जुम्मा गुज़र गया, हुज्जत खुदा का दीदार ना हो सका। हुज्जत खुदा का दीदार हम दिल से भी कर सकते हैं अगर महसूस करें कि हुज्जत खुदा हमारे अतराफ़ में मौजूद हैं। और ये मौला का अतराफ़ में मौजूद होना हमारे ईमान, हमारी फ़िक्र, हमारी सोच, हमारे यकीन और हमारे इत्मीनान से मुर्तबित है। जितना हमें यकीन होगा कि हुज्जत खुदा का होना ज़रूरी है, क्योंकि लौलल हुज्जा लसाखतिल अर्दु बिअहलिहा, अगर हुज्जत खुदा ना हो तो ज़मीन अपने रहने वाले लोगों पर तहस नहस होकर रह जाए, टूट पड़े। तो इसीलिए हमें यकीन है हुज्जत खुदा मौजूद हैं। कहाँ है जगह का नहीं पता। हाँ, हम उन्हें जगह दे सकते हैं, अपने दिलों में जगह दे सकते हैं, अपनी फ़िक्र में जगह दे सकते हैं। अहादीस में वारिद हुआ हुज्जत खुदा दिन में 3 मरतबा हमें याद करते हैं। तो हमें भी देखना है कि हम हुज्जत खुदा को हम कितनी मरतबा याद करते हैं। हमारे साथ मौजूद हैं नोहा खान मोहम्मद रिज़ा भट्टी ऑफ लिया। अस्सलामु अलैकुम। वालेकुम अस्सलाम या अली अस्सलाम मदद। मौला अली अलैहिस्सलाम मदद। सदा आबाद रहें, सदा शाद रहें। करबलाए मौला
بین الحرمین میں آپ کی آواز گونج رہی ہے اور آپ مولا کی بارگاہ میں حاضر ہیں. چاہوں گا نذران عقیدت پیش کیجئے گا. بسم اللہ. جی اللہم صلی علی محمد و آلہ محمد. کلام بی بی زینب سلام اللہ سنانے لگا ہوں. بسم اللہ. غازی میں عالیہ ہوں، آئی ہوں شام سے میں، کیا دکھ تجھے سناؤں. غازی میں عالیہ ہوں، آئی ہوں شام سے میں، کیا دکھ تجھے سناؤں. تربت سے باہر آؤ، جو شام سے ملے ہیں اپنے زخم دکھاؤں. غازی میں عالیہ ہوں. میرا حال جو بنا ہے پہچان لوگ غازی، میرا زخمی سر کھلا ہے پہچان لوگ غازی، پہچان لوگ غازی. مجھے بھول تو نہیں گئے کوئی عالیہ ہو بھائی، میں گلے لگا غازی میں عالیہ ہوں. ناراض تو نہیں ہو، میری ردا نہیں ہے. میرے خیمے جل گئے تھے، کچھ بھی بچا نہیں ہے، کچھ بھی بچا نہیں ہے. میں قافلہ لٹا کے عابد کو ساتھ لا کے، چہرہ تیرا ماں. غازی میں عالیہ ہوں، آئی ہوں شام سے میں، کیا تمہیں سناؤں. میری ردا تجھے گئی، تیرا کفن کہاں ہے. جس کی جاگیر ہے دفن کہاں ہے، اکبر دفن کہاں ہے. اس کی بارات کربلا میں آ گئی، صحرا سے سجاؤں. غازی میں عالیہ ہوں. نو کے سینہ پہ زار کر لے کے پھر رہے تھے میرے یتیم بچے، ہونٹوں سے گر رہے تھے، ہونٹوں سے گر رہے تھے. ظالم سے کہہ رہی تھی محمل روک دے تو بچوں کو میں اٹھاؤں. غازی میں عالیہ ہوں. ظلم و ستم کا مرکز بازار شام آیا، پتھر برس رہے تھے خطبہ وہاں سنایا، خطبہ وہاں سنایا. عابد سے کہہ رہی تھی مجمع شرابیوں کا، کیسے گزر کے جاؤں. غازی میں عالیہ ہوں. تیرا علم گر گیا تھا
तेरी मशक छूट गई थी, तेरे बाजू कट गए थे, मेरी आस टूट गई थी, मेरी आस टूट गई थी। एक साल से हो प्यासे, पानी पिया नहीं है, कौसर तुझे पिलाऊं, गाजी में आलिया हूँ। करबो बला में आए, करबो बला का वारिस, करबो बला का वारिस, तेरा जमाल देखो, मैं अपना हाल देखूं, कैसे तुझे बुलाऊं, गाजी मैं आलिया हूँ। जी बिस्मिल्लाह। मौला सलामत रखें, आपको आबाद रहें, शाद रहें, सदा ज़िक्र अहले बैत अलैहिमुस्सलाम करते रहें। ज़िक्र अहले बैत अलैहिमुस्सलाम करना आपकी आन बान शान रहे। मौला आपकी आवाज़ में मज़ीद तासीर अता फ़रमाए। जब भी करबला आइएगा हमें ना भूलिएगा, हमारा प्रोग्राम आपका अपना प्रोग्राम है, ज़रूर शिरकत फरमाइएगा। मौला आपको इज़्ज़तें अता फ़रमाए, सदा आबाद रहें, शाद रहें। जल्द करबलाए मौला आकर मासूम अलैहिस्सलाम की बारगाह में नजरान अक़ीदत पेश करने का शरफ़ हासिल हो। ये थे हमारे साथ नूहा खान मोहम्मद रिज़ा भट्टी साहब लिया से। मौला इनकी तौफ़ीक़ात में इजाफ़ा फ़रमाएँ, सदा आबाद रहें, सदा शाद रहें, सदा ज़िक्र अहले बैत अलैहिमुस्सलाम करते रहें। ज़िक्र अहले बैत अलैहिमुस्सलाम वैसे ही आप जानते हैं दिलों को तरोताज़गी बख्शता है, क्योंकि ज़िक्र अहले बैत अलैहिमुस्सलाम ज़िक्र हक़ है और अल्लाह तबारक व तआला ने ज़िक्र अहले बैत अलैहिमुस्सलाम को अपना ज़िक्र करार दिया है। जिस तरीके से ज़िक्र अलीय्यिन इबादा, ज़िक्र ज़िक्री ज़िक्री ज़िक्रुल्लाह इबादा, इस तरह की अहादीस बहुत ज़्यादा फरावान तादाद में मौजूद हैं। चश्म बीना और दिल बाबसीरत चाहिए इंसान को। अहले बैत अलैहिमुस्सलाम हर जगह नज़र आएंगे, उसे अपनी ज़िंदगी में भी अहले बैत अलैहिमुस्सलाम नज़र आएंगे, उसे अपनी बंदगी में भी अहले बैत अलैहिमुस्सलाम नज़र आएंगे। इंसान को अगर पहचानना है हकीकत को, तो जिन्होंने हकीकत से रूशनास कराया उनका शुक्रिया ज़रूरी है। लिहाजा इसी वजह से मज़हब अहले बैत अलैहिमुस्सलाम और मुहिब्बान अहले बैत अलैहिमुस्सलाम ये अय्याम अज़ा में मनाते हैं, क्योंकि अव्वल मुहर्रम से लेकर 8 रबीउल अव्वल तक अज़ादारी बरगुज़ार की जाती है। उन हसरतों की याद के अंदर जो अहले बैत अलैहिमुस्सलाम को दुनिया ने ऐसी अज़ियतों में मुब्तला किया कि जिनके बाद अहले बैत अलैहिमुस्सलाम को सकून मैसर ना आ सका। इन हसरतों की याद में हम अहले बैत अलैहिमुस्सलाम का गम मनाते हैं। 20 सफ़र तक तो इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम का चेहलुम इस एतबार से मनाया जाता है। फिर उसके बाद बारी आ जाती है अहले बैत रसूल की हुजूरी की। फिर उसके बाद बारी आ जाती है रसूल खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शहादत की 28 सफ़र को। फिर इमाम रिज़ा अलैहिस्सलाम की भी शहादत की एक रिवायत मिलती है आखिर सफ़र में। इसी तरीके से बीबी सैयदा ज़हरा सलामुल्लाह अलैहा के दरवाज़े पर आग लगाना, इस मुनासबत से भी रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शहादत के तीसरे दिन ही और 5वें दिन का भी एक रिवायत में मिलता है कि बीबी के घर में आग लगा दी गई थी। और जनाब मोहसिन अलैहिस्सलाम जो रसूल खुदा सल्लल्लाहु अलैहि ने जिनका नाम मोहसिन रखा था, उनकी शहादत हुई थी, जिसकी वजह से हम 5 रबीउल अव्वल तक मनाते हैं। फिर आगे बारी आ जाती है 8 रबीउल अव्वल को इमाम हसन अस्करी अलैहिस्सलाम की शहादत की। लिहाजा 8 रबीउल अव्वल तक सोगवारी मनाई जाती है। 9 रबीउल अव्वल को खानवादा इस्मत तहारत के अंदर खुशी वाक़ हुई, किस वजह से उमर साद मलऊन इस दुनिया से नीस्तो नाबूद हुआ, जिसकी वजह से खुदावंद मुताल ने अहले बैत अलैहिमुस्सलाम के चेहरों पर तबस्सुम इनायत फरमाया और हम 9 रबीउल अव्वल को सोग को बढ़ा देते हैं। लिहाजा ये अय्याम अज़ादारी के अय्याम हैं। इन दिनों में घरों के अंदर कढ़ाई नहीं चढ़ाई जाती, अच्छे खाने नहीं पकाए जाते, कोशिश की जाती है दिन रात अहले बैत अलैहिमुस्सलाम का ज़िक्र हो, महफ़िलों मजालिस का इनेकाद किया जाए, बच्चों को बताया जाए कि तुम्हारे दीन को दीन का लफ्ज़ अदा करने वालों के गम के दिन हैं ये।
اور اہل بیت علیہم السلام کے معرفت ہمیں اپنے بچوں کو دینی چاہیے۔ اپنے بچوں کو ہمیں بتانا چاہیے کہ کربلا کیا تھی، کربلا کا ہدف کیا تھا، کربلا کس لیے ہوئی، اور یہ ماتم صرف اور صرف ماتم نہیں ہے، ماتم اپنی ذات کے اندر ایک کلی طور پر ایک مستقل عبادت ہے۔ یہ کسی دوسری عبادت کو بچانے کا سبب نہیں، بلکہ یہ اپنی وجہ سے دوسری عبادتیں اس سے بچنے کی بھیک مانگتی نظر آتی ہیں، خیرات مانگتی نظر آتی ہیں، کیونکہ ماتم ان کا ہے جن کا ماتم کرنا رسول خدا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اور بی بی سیدہ سلام اللہ علیہا نے اللہ سے چاہا ہے، اور بی بی کی دعا ہے ماتم، اور جس چیز کی دعا اہل بیت علیہ السلام فرماتے ہیں یقیناً وہ ایک خاص چیز ہوا کرتی ہے، ورنہ اہل بیت علیہ السلام تو دعائیں بھی اپنی ذات کے لیے نہیں مانگا کرتے۔ اہل بیت علیہ السلام کو اللہ خود کہتا ہے قل رب زدنی علما، اے رسول مانگ لیجئے، آپ مانگتے نہیں ہیں، میں چاہتا ہوں کہ آپ مجھ سے مانگیے کہ میرے علم میں اضافہ فرما۔ گو کہ رسول خدا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے پاس علم کی انتہا موجود ہے، لیکن کہہ رہا ہے اللہ کہ اے رسول آپ مانگیے، علم مانگیے۔ لوگوں کو اہمیت بتانے کا ہدف تھا یا لوگوں کو دعا تعلیم کرنے کا ہدف تھا، یہ اللہ ہی بہتر جانتا ہے یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ ہی بہتر جانتے ہیں۔ بہرحال تعویلات ہم اپنے اپنے الفاظ میں کرتے رہتے ہیں، لیکن نتیجہ یہی ہے کہ اہل بیت علیہ السلام مظہر نور خدا ہیں، مظہر صفات خداوندی ہیں، اور صفات خداوندی کو اہل بیت علیہ السلام ظاہر کرتے نظر آتے ہیں، کبھی اپنا کرم دکھا کے، کبھی اپنی جود و سخا دکھا کے، کبھی اپنی عطا دکھا کے، کبھی اپنی رزق لوگوں کے درمیان راتوں کی تاریکی میں بانٹ کے اللہ کی رزاقیت کا اظہار کرتے ہوئے، کبھی بے اولادوں کو اولاد کی دعائیں قبول کراتے۔ راہب جس طریقے سے راہب کا قصہ آپ سب کو معلوم ہے، مختلف کتب کے اندر بھی موجود ہے۔ راہب ایک آیا دروازے اہل بیت طہارت کے اوپر اور بچوں کا تقاضا کیا، اور امام حسین علیہ السلام نے رسول خدا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے بچے لے کر دیے۔ بچے عطا کر کے اللہ تعالیٰ کی اولاد عطا کرنے والے صفت کو اہل بیت علیہ السلام ظاہر کرتے نظر آتے ہیں کہ لوگ تاکہ مائل ہوں کہ وسیلہ اہل بیت علیہ السلام ہے، عطا کرنے والا اللہ تبارک و تعالی ہے۔ لہٰذا مظہر جو ہوتا ہے، محل ظہور صفات خداوندی جہاں سے ظاہر ہوتی ہیں اللہ کی صفات، وہ اہل بیت علیہ السلام ہیں، اور حقیقت صفات اللہ تعالیٰ کی طرف لوٹتی ہے۔ اللہ نے انہیں وہ صفات عطا فرمائی، اسی لیے معصوم علیہ السلام فرماتے نظر آتے ہیں کہ ہمیں اللہ نہ کہو، ہمارے اندر ہر صفت آپ تلاش کر سکتے ہو، لیکن الوہیت، الہیت یہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی صفت ہے، اسی کے ساتھ مخصوص ہے۔ لہذا اہل بیت علیہ السلام کی صفات یقیناً ہماری سمجھ سے بالا تر ہیں، وہ خالق صفات اہل بیت علیہ السلام نہ جانے کتنا بلند ہوگا۔ اسی لیے ہم ایک جملہ جو چند مرتبہ سن بھی چکے ہیں، یہی کہ ہم تو امیر المومنین علی ابن ابی طالب علیہ السلام کو نہیں پہچان سکے ٹھیک طریقے سے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ کو کس طریقے سے پہچانے، جو کہ امیر المومنین علی ابن ابی طالب علیہ السلام کے بھی استاد ہیں، اور رسول اللہ کو جب نہیں پہچان سکے تو اللہ کو کیا پہچانیں گے کہ جو ان کے بھی خالق ہیں۔ اہل بیت علیہ السلام کی سخاوت، جود و کرم، عنایت، سچائی، اور ان کی صادق البیانی، اور کیا کیا بیان کروں کہ میری زبان قاصر ہے، ان کی صفات کی تعداد گننے سے حقیقت صفات نہ جانے کیا ہوگی، وہ وہی جانتے ہیں، یا ان کا اللہ جانتا ہے، یا امیر المومنین علی ابن ابی طالب علیہ السلام جانتے ہیں۔ اسی لیے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ علی کو کوئی نہیں جانتا مگر میں جانتا ہوں، اور اللہ جانتا ہے، اللہ کو کوئی نہیں جانتا میں جانتا ہوں یا علی جانتے ہیں، اور مجھے بھی کوئی نہیں جانتا، علی جانتے ہیں یا اللہ جانتا ہے۔ لہذا ان کی معرفت ایک حد تک ہم حاصل کر سکتے ہیں۔ حقیقت معرفت کی جب بات آتی ہے تو وہ حقیقت معرفت کے اندر تو سلمان جیسا صحابی جو منا اہل البیت ہونے کا لقب پا گیا، ہم تو نسبت شدہ سید ہیں، ہمیں کیا معلوم ہم نسبت شدہ مسلمان ہیں، ہمیں کیا معلوم ہم تو نسبت شدہ مومن ہیں، ہمیں کیا معلوم ہم نسبت شدہ اہل تشیع ہیں، ہمیں کیا معلوم کہ حقیقت کیا ہوگی۔ وہ جو ہمیشہ ان کے ساتھ رہا وہ کہتا نظر آتا ہے میں انہیں نہیں جانتا، میں نہیں پہچان سکا، تو ہماری کیا اوقات ہے۔ لہذا اہل بیت علیہ السلام کو
اسی طرح جاننا چاہیے جس طریقے سے اہل بیت علیہ السلام جانتے ہیں اپنے آپ کو، لیکن اس حد تک ہم نہیں پہنچ سکتے۔ بس جتنا بیان فرمایا انہوں نے وہی ہمارے لیے حجت ہے، وہی ہمارے لیے کافی ہے۔ لہذا اس سے آگے بڑھیں گے تو ہمیں بھی اپنے پر جلتے محسوس نظر آئیں گے، لہذا ہمیں وہی ماننا ہے جو وہ کہیں، جو کہیں گے وہ ہم نے قبول کر لینا ہے۔ وہ مظہر صفات خداوندی ہیں، اللہ تعالیٰ کی صفات کو، وہ صفات جو اللہ تعالیٰ نے چاہا ہے کہ ان کے ذریعے سے صادر ہوں، وہ ہمارے تک پہنچی ہیں۔ باقی اللہ جانے اہل بیت علیہ السلام کتنے صبر کے مالک تھے، اہل بیت علیہ السلام کتنی عنایتیں کرنے والے تھے کہ ان کے غلام بھی محبت اتنی کرتے تھے۔ لوگ غلامی سے آزادی کے لیے طلب کرتے ہیں، کوشش کرتے ہیں، سعی کرتے ہیں، جستجو کرتے ہیں، کوشش کرتے ہیں، لیکن ان کے غلام ان کی غلامی سے چھٹکارا پانے سے تڑپ جاتے تھے، کیونکہ ان کی غلامی ہی تو حقیقت عبودیت الہی ہے۔ ان کی عبودیت جس نے پہچان لی، پتہ چلے گا کہ اللہ تبارک و تعالیٰ اپنے بندوں کو کتنا پیار کرتا ہے، کتنا چاہتا ہے۔ لہذا اہل بیت علیہ السلام نے کئی ایسے غلام جنہیں اتنی محبت سے پالا کہ وہ اہل بیت علیہ السلام سے اپنی محبت کو اتنا زیادہ محسوس کرتے تھے کہ اتنا قرب محسوس کرنے لگے کہ معصوم علیہ السلام سے جدا نہیں ہو سکتے تھے۔ جس طریقے سے ایک غلام زید جو کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ نے اپنے گھر پالا تھا، وہ بیٹے کی طرح لوگ سمجھنے لگ گئے تھے، اتنی محبت کرتے تھے۔ رسول اللہ کی اکلوتی بیٹی تھی، لیکن 3 وہ بیٹیاں جو جناب خدیجہ کی بہنوں کی بچیاں تھیں، اتنی محبت سے پالا کہ لوگ رسول کی 4 بیٹیاں کہنے لگے، ورنہ رسول اللہ کی ایک ہی بیٹی ہیں۔ ہمارے ساتھ موجود ہیں نوحہ منقبت خان عابد علی صاحب کینیڈا سے۔ السلام علیکم۔ جی وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ یا علی مدد، پیر مولا علی مدد۔ جی سرکار کیسے ہیں؟ ٹھیک ہے، خیریت سے؟ مولا کا احسان، بی بی کا کرم ہے۔ بین الحرمین کربلا مولا امام حسین علیہ السلام اور مولا عباس علیہ السلام کی بارگاہ بین الحرمین میں آپ کی آواز گونج رہی ہے۔ چاہوں گا ذکر اہل بیت علیہ السلام سے ہماری محفل کو نورانیت عطا فرمائیے۔ بسم اللہ کیجئے گا۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ سب سے پہلے تمام کربلا ٹی وی چینل کے لوگوں کا میں ممنون و مشکور ہوں۔ وقت کی نزاکت کو سمجھتے ہوئے میں ڈیوٹی بہت جلدی شروع کر رہا ہوں۔ امام حسین علیہ السلام عالمی چینل آپ کا شکریہ ادا کرتا ہے، سلامت رہیے۔ بسم اللہ کیجئے۔ جی جی۔ السلام علیکم ابو عبداللہ الحسین، السلام علیکم ابو الفضل عباس۔ حسین بانٹ رہے ہیں نجات لے جاؤ، حسین بانٹ رہے ہیں نجات لے جاؤ، کچھ آنسوں کے عوض کائنات لے جاؤ، حسین بانٹ رہے ہیں نجات لے جاؤ، اور یہ کربلا ہے یہ معجز نما کی بستی ہے، یہ کربلا ہے یہ معجز نما کی بستی ہے، کفن میں اس کے لپے تو حیات لے جاؤ، حسین بانٹ رہے ہیں نجات لے جاؤ، اور کہیں گے ماتمی حلقوں سے لوگ میں شرم ہے، کہیں
مدنی حلقوں سے لوگ محشر میں ہمیں حسین کی جنت میں ساتھ لے جاؤ، حسین بانٹ رہے ہیں نجات لے جاؤ۔ اور مولا کے در کی کریمی ہم کیا بیاں کریں گے، شاعر نے کچھ لفظوں میں بیان کی ہے، آپ کی سماعتوں کی نظر ہے کہ تمہیں خدا سے اگر ایک بھی نہیں ملتا، تمہیں خدا سے اگر ایک بھی نہیں ملتا، میرے حسین کے بچپن سے ساتھ لے جاؤ، حسین بانٹ رہے ہیں نجات لے جاؤ۔ آخری شعر آپ کی سماعتوں کی نظر کہ بطول بانٹیں گی صدقہ حسین کا اس رات، میں 2 شعبان کی رات کا ذکر کر رہا ہوں جب میرے مولا کا ظہور ہوا تھا، کہ بطول بانٹیں گی صدقہ حسین کا اس رات، سمیٹ سکتے ہو جتنا وہ ساتھ لے جاؤ، حسین بانٹ رہے ہیں نجات لے جاؤ۔ محمد وآل محمد لیے دعا اس پاک بارگاہ میں کہ جلد از جلد مولا اپنی سرزمین پر بلائیں، سجدہ ریز ہوں، کریں ہماری دعائیں کریں۔ الہی آمین۔ مولا آپ کی توفیقات میں اضافہ فرمائیں، جلد کربلائے مولانا نصیب ہو۔ بہت شکریہ، آپ نے مختصر وقت میں بہت پیاری ڈیوٹی دی، مولا کی بارگاہ میں ذکر اہل بیت علیہ السلام پیش کیا۔ امام حسین علیہ السلام آپ کو نجات عطا فرمائے، دنیا و آخرت میں چراغ ہدایت، سفینہ نجات، مولا آپ کو اپنا قرب نصیب فرمائے، آپ کی دعائیں مولا قبول فرمائے، اور جلد کربلائے مولا آ کر مولا کی بارگاہ میں نذرانہ عقیدت پیش کرنا نصیب ہو۔ مولا عزت دیں، صحت ہو، تندرستی ہو، سکھ ہو، چین ہو، امن و امان ہو، مولا آپ کو خوش رکھیں۔ یہ تھے ہمارے ساتھ نوحہ امن قبط خان عابد علی صاحب کینیڈا سے، مولا ان کی توفیقات میں اضافہ فرمائیں، صدا آباد رہیں، صدا شاد رہیں۔ ذکر اہل بیت علیہم السلام ہمیشہ جاری رہے گا، کیونکہ یہ ذکر اہل بیت علیہم السلام اہل بیت علیہم السلام کے ذریعے سے ہے، اور اہل بیت علیہم السلام اللہ تبارک و تعالیٰ کی برگزیدہ مخلوق ہیں، اور اہل بیت علیہم السلام کو اللہ نے اپنی چاہت کے لیے خلق فرمایا ہے۔ چاہت رسول چاہت خدا ہے، کیونکہ چاہت ہیں اہل بیت علیہم السلام رسول کی اجر رسالت ہیں، اور چاہت کی انوکھی گہری اور انتہائی حد جو ہے وہ مودت ہے، اور وہ مودت ایک مودت ہے جو کہ ہمیں دنیا کے ساتھ ہو جاتی ہے، ایک مودت وہ ہے جو عقیدے اور دین کے ساتھ ہوتی ہے۔ اہل بیت علیہم السلام کا تعلق دین کے ساتھ ہے، لہذا ہماری مودت اہل بیت علیہم السلام کے ساتھ دینی عقیدت ہے، ہر چیز قربان کی جاتی۔ انسان ساری زندگی کوشش کرتا ہے کس لیے؟ پیسہ جمع کر لے، مال جمع کر لے، دنیا جمع کر لے، لیکن جب جان پہ بات آ جاتی ہے انسان کی تو انسان دنیا کو خرچ کر دیتا ہے، مال کو خرچ کر دیتا ہے، پیسے کو خرچ کر دیتا ہے، متاع کو خرچ کر دیتا ہے، اور جب دین پہ بات آ جاتی ہے انسان جان بھی خرچ کر دیتا ہے، اولاد بھی خرچ کر دیتا ہے، مال بھی خرچ کر دیتا ہے۔ لہذا پتہ چلا سب سے
अहम चीज़, सबसे ज़्यादा मुहिम चीज़ जो हमारे लिए है वो दीन है। लिहाजा अहले बैत अलैहिमुस्सलाम हमारा दीन है, हमारी मवद्दत है, हमारा शौक़ है, हमारी अक़ीदत है। इनसे बढ़ के दुनिया में कोई चीज़ हमारे लिए नहीं हो सकती। लिहाजा हमने मोहब्बत की है तो रसूल खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के फ़रमान के तहत मोहब्बत की है और अल्लाह के हुक्म के तहत हमने मोहब्बत की है। फ़रमान है ये कि मैं तुम्हारे दरमियान दो गरा कदर चीज़ें छोड़ कर जा रहा हूँ, कुरान और अहले बैत अलैहिमुस्सलाम। अब हमने मयार देखना है, जो जो कुरान के साथ है हमारे लिए सर का ताज है, जो जो अहले बैत अलैहिमुस्सलाम का चाहने वाला है हम उस पर फरीफ्ता हैं, मर मिटने के लिए तैयार हैं। जो जो कुरान और अहले बैत अलैहिमुस्सलाम से दूर है हम उसे एक आंख नहीं भाते, ना वो हमें एक आंख भाता है। लिहाजा हम उन लोगों से दूर हैं, बरात का इजहार करते हैं और हम उनसे मुतनफ़िर हैं जो कुरान से दूर हैं, अहले बैत अलैहिमुस्सलाम से दूर हैं। इस तरह से नहीं कि कुरान को पकड़ के सिर्फ कुरान से दूर हैं, नहीं, बल्कि वो कुरान और अहले बैत अलैहिमुस्सलाम को दोनों को यकजा करके जो शख्स इनसे दूर है वो हमारे से दूर है और हम उससे दूर हैं। और हमारा बुग़्ज़ है उस शख्स के लिए जो अहले बैत अलैहिमुस्सलाम से बुग़्ज़ रखता है, जो अहले बैत से बुग़्ज़ रखने वालों से दोस्ती रखता है, मोहब्बत रखता है। हम उन लोगों को अच्छा नहीं समझते। ये अलग बात है कि इंसानियत के तकाज़े हैं, एहतरामात हैं, लोगों के एहतराम हैं, हम एहतराम इंसानियत करते हैं, वरना दीनी तौर पर हमारा ऐसे लोगों से कोई ताल्लुक़ नहीं है। हाँ, माशरती माहौल को बरकरार रखना चाहिए, आपस में मिलजुल कर रहना चाहिए और यही हमारे अहले बैत अलैहिमुस्सलाम ने हमें दर्स दिया है। प्यार को आम करो, मोहब्बत को आम करो और एक दूसरे के ऊपर कुर्बानी दो, फिदाकारी करो। इसीलिए कहा कि आपस में सलाम को फैलाओ, सलामती को फैलाओ। हमारा खुदावंद मुताल हम सब पर रहमतें करे, अहले बैत का कुर्ब नसीब फरमाए। अल्लाह तबारक व तआला के हुजूर दुआ गो हूँ, हुज्जत खुदा का ज़हूर हो। अल्लाहुम्मा अज्जिल वलियकल फ़रज।